अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज की इस नशिस्त में हम एक शेर जिसको तान का निशाना बनाया गया एक साहिब की तरफ से, पहले आप वो वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए, उसका कुछ पार्ट आपको दिखाते हैं। अगर मुकम्मल वीडियो चाहिए होगी तो आप उनसे यूट्यूब पे सर्च करके देख भी सकते हैं। तो आइए पहले वो सुनिए, फिर हम इस पे वापस आते हैं। इस मामले में गौर तफक्कुर से काम लेना चाहिए कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में, और लोगों की मत नहीं मारनी चाहिए। ये शोरा अक्सर शेर कह के लोगों की मत मार देते हैं। मसलन एक किसी लैब में डॉक्टर इकबाल ने शेर कह दिया, वो आज भी इब्राहिम सा ईमान पैदा तो आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। इस तरह होगा मेरे भाई? वो सहाबा किराम को कड़ाहों में जलाया गया। इस उम्मत में अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह का ईमान किसी का हो सकता तो सहाबा का ही हो सकता था ना। उनके लिए तो आग कोई नहीं गुलजार हुई है। आज भी नहीं हो सकता इब्राहिम सा ईमान पैदा, आज भी नहीं कर सकती आग अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। जी, तो आपने शेर मुलाहिज़ा कर लिया। शेर क्या था? आज भी हो जो इब्राहीम का इमा पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। ये शेर था। इस शेर का कॉन्टेक्स्ट क्या था, कहाँ से लिया गया और किस कॉन्टेक्स्ट में, इसके लिंक में क्या शेर थे, वो सारे आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा और ताबीन की तरफ लेके चलते हैं कि उनके साथ भी ऐसा वाक़या पेश आया कि आज हम आपको उसके लिए मुकम्मल डिटेल के लिए तो आपको एक वीडियो का आप थंबनेल भी अपनी स्क्रीन पर भी दिए देते हैं और उसकी डिस्क्रिप्शन में, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल देते हैं कि मौलाना इसहाक़ रहमहुल्लाह इस वाक़े को बहुत अच्छे तरीके से नकल कर चुके हैं। डिस्क्रिप्शन में इसकी डिटेल भी डाल देंगे कि किस तरीके से अबू मुस्लिम खौलानी रहमहुल्लाह के साथ ये वाक़या हुआ कि असवद अंसी ने उनको आग में डाला और आप बच के निकल गए। और उसके बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनके बारे में क्या फ़रमाया, वो भी सारी डिटेल आप वीडियो में भी डिस्क्रिप्शन में मुलाहिज़ा भी कर सकते हैं। और बाकायदा सनद के साथ ये भी पता चलता है कि इसकी सनद भी हसन है वाक़े की। तो बहरहाल ये तो हो गया एक ओरिजिनल वाक़या जो कि हमें मिल जाता है सहाबा की या ताबीन की लाइफ के ऊपर, किताबों के ऊपर, कि उनको फिज़िकली आग में डाला गया, लेकिन उनके साथ क्या मामला पेश आया। दूसरा वाक़या जनाब ज़रा दिल थाम के सुनिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने कुछ सहाबा को भेजा हुआ था मक्का की जानिब, वो गिरफ़्तार हो गए और उनके ऊपर इतनी बड़ी करामत का ज़हूर हुआ कि उन सारे सहाबा के ऊपर तकरीबन हुआ इस किस्म के मुख्तलिफ ज़हूर हुए। लेकिन उनमें से एक खुबैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ क्या वाक़या पेश आया कि उनको क़ैद किया गया, ज़ंजीरों में जकड़ा हुआ था लोहे की। लेकिन जिसने औरत जिस घर के की ज़िम्मेदारी थी उसकी क़ैद की, उस औरत ने ये बयान किया, सही बुखारी की रवायत नंबर 3989 आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं कि उन सहाबी के हाथ में अंगूर या किसी फल का गुच्छा था और वो औरत कहती है कि वो अल्लाह ने उनको भेजा था और हमने वो वाला फल जो है वो ना तो उसका मौसम था और ना ही उस शहर में उस फल को देखा था, और कि वो कैद के अंदर किस तरीके से उनके पास आ जाए। तो अब क्या ये साहिब जो अभी लब कुशाई करते हैं अक्सर करामात के ऊपर कि ये अब हो ही नहीं सकती, दरवाजे बंद हो गए हैं सारे, ऐसे इनामात इस तरह के नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत के ऊपर ये करामात नबूवत बंद हो गई हैं, तो भाई ये नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी के ऊपर जब ये वाक़या पेश आ रहा है तो क्या आप इसके ऊपर क्रॉस करके ये कह सकते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने तो पेट पे पत्थर बांधे तो ये आपके सहाबी को कैसे फजीलत मिल गई? हम तो नहीं ये काम कर सकते कि एक करामत को इस तरीके से कंपैरिजन के ऊपर ले आएँ, या हम इसी रवायत के अंदर 3989 सही बुखारी के अंदर भी आपकी उसकी उस बात का जवाब है कि आपने कहा कि सहाबा के को जलाया गया, उन हज़रत हुसैन के साथ ये जुल्म हुआ। तो इसी रवायत के अंदर ये भी पता चल जाता है कि एक और सहाबी जो इसी लश्कर में या इसी इन्हीं लोगों के सहाबा के साथ थे, उनकी लाश को अल्लाह ताला ने ख़ास लश्कर भेज के वहाँ से गायब करवा दिया कि कहीं वो इनके ऊपर जुल्म मज़ीद इनकी लाश का कोई नामो निशान ख़राब ना कर दें। तो ये भी एक करामत एक सहाबी की इसी रवायत 3989 सही बुखारी के अंदर मिल जाती है। तो क्या अब हम इस करामत को दूसरी जो भी मसाइब हैं इमाम हुसैन के अलैहिस्सलाम के या दीगर सहाबा के या नबी अलैहिस्सलाम के, क्या हम कंपैरिजन शुरू कर देंगे कि नबी अलैहिस्सलाम ने पेट पे पत्थर बांधे हुए थे
تو کیا آپ کو نہیں پھل مل سکتے تھے؟ کیا فلاں صحابی کی مدد فلاں جگہ پر نہیں ہو سکتی تھی؟ ان کو بچایا نہیں جا سکتا تھا؟ بھائی کرامت کا اصول یہ نہیں ہے کہ آپ کیمرہ نکال کے بیٹھیں اور اس کے اوپر اپنی یہ بات کہنا شروع کر دیں کہ فلاں ٹائم ایسا ہوا تو فلاں ٹائم کیوں نہیں ایسا ہوا. ایسا نہیں ہوتا. بہرحال یہ تو ہو گیا آپ کے لیے اس کرامت کے اوپر جواب کہ صحابہ کے اوپر اور آپ کے تابعین کے اوپر ایسی کرامتیں ہوئیں. اور اب ہم اس شعر کی طرف چلتے ہیں جو شعر آپ نے اپنی جہالت کی بھینٹ چڑھایا. دراصل یہ جواب شکوہ کا شعر تھا. یہ ہمارے ہاتھ میں ہے کلیات اقبال. جواب شکوہ کے بند نمبر 25 کا یہ شعر تھا. جب ہم پورا بند پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ آپ کو اس کی سمجھ آ جائے گی. پورا بند کچھ یوں تھا. دراصل شکوہ کے جواب میں یا اس کے جواب میں جب علامہ اقبال نے جواب شکوہ لکھی، بتایا شکوہ میں یہ تھا کہ مسلمانوں کے اوپر کیا مسئلے مسائل آ رہے ہیں آج کی دنیا میں اور ان کا کیا پاس تھا، تو وہ کیوں آج ذلت و پستی کے اندر ہیں. بلکہ ہم آپ کو پہلے شکوہ سے وہ بتا دیتے ہیں وہ شعر جس کے جواب میں، اس بند کے جواب میں یہ شعر تھا جو انداز گلستان والا شعر ہے جس کو علی مرزا صاحب نے فل کراس لگایا. تو آئیے ذرا سنیے کہ وہ شکوہ کیا تھا جس کے جواب کے اندر یہ شعر پڑھا گیا. شکوہ یہ تھا، درد لیلا بھی وہی. یہ شکوہ کا شعر بند نمبر 20 سے ہم پڑھ رہے ہیں تو سنیے ذرا. درد لیلا بھی وہی، قیس کا پہلو بھی وہی، نجد کے دشت و جبل میں رم آہو بھی وہی، عشق کا دل بھی وہی، حسن کا جادو بھی وہی، امت احمد مرسل بھی وہی، تو بھی وہی. پھر یہ آزردگی غیر سبب کیا مانی، اپنے شیداؤں پہ یہ چشم غضب کیا مانی. یہ علامہ اقبال نے شکوہ کیا اللہ کریم کے حضور کہ یا اللہ سارا کچھ وہی ہے، امت بھی وہی ہے، وہی اسی رسول کے فالوورز ہیں، پھر ہمارے ساتھ یہ کیوں ہو رہا ہے ظلم و زیادتی جو ہمارے اوپر دوسری اقوام کر رہی ہیں. تو اس کا جواب کچھ عرصے بعد جب اللہ کریم کی طرف سے علامہ اقبال نے لکھا کہ تاکہ لوگوں کو بتایا جائے کہ ہم سے اللہ کریم کیا چاہتے ہیں، جو قرآن و سنت کی روشنی میں ہے وہ اللہ کریم ہم سے کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں تاکہ آپ کا شکوہ دور ہو جائے. تو جواب شکوہ کے اندر اس بند کا جو بند نمبر 20 تھا اس کا جواب کیا آتا ہے، اس کا جواب ذرا سنیے. آپ کو اس شعر کا کانٹیکسٹ سارا پتہ چل جائے گا جس کے اندر ابراہیم کے ایمان کا ذکر ہے جو کہ علی مرزا صاحب نے کراس کیا. اچھا جی، یہ بند نمبر 25 ہے بانگ درا میں جواب شکوہ میں، اور اس کو ہم پڑھتے ہیں. عہد نو برق ہے، آتش زن ہر خرمن ہے، ایمن اس سے کوئی صحرا نہ کوئی گلشن ہے، اس نئی آگ کا اقوام کہن ایندھن ہے، ملت ختم رسل شعلہ بے پیراہن ہے، آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایماں پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا. اب یہ بند جو ہم نے پڑھا اس کا آغاز یہ ہے عہد نو برق ہے، یعنی عہد نو جو نئی ویسٹرن سیولائزیشن یا نیا جو زمانہ چل رہا ہے وہ بجلی کی طرح کڑک رہا ہے. اور آگے کہتے ہیں آتش زن ہر خرمن ہے کہ اس بجلی سے ہر جگہ ہر کھیتی کے اندر آگ لگی ہوئی ہے، نہ اس سے کوئی صحرا نہ گلشن کچھ نہیں محفوظ. اور اس آگ کی چنگاریاں امت مسلمہ یا نبی علیہ السلام کی امت کے بھی لباس پہ یا ان کے اوپر پڑ چکی ہیں. تو آگے اس کا جواب دیا جاتا ہے کہ اس آگ سے بچنے کا طریقہ کیا ہے. ٹھیک ہے، وہ جواب دیتے ہیں جواب شکوہ کی شکل میں. آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایماں پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا. یعنی اقبال رحمہ اللہ یہ سمجھا رہے تھے کہ اللہ کریم امت مسلمہ سے یہ چاہتے ہیں کہ اگر وہ ویسٹرن سیولائزیشن یا ان تہذیبوں سے پریشان ہے جو ان کو آگ کی طرح جلا کر بھسم کر رہی ہیں یا پھر آپ کو بہت ڈاؤن گریڈ یا ڈی گریڈ کر رہی ہیں، تو آپ کو اپنے ایمان پر ورک کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر آپ کا ایمان جو ہے وہ اگر ابراہیم علیہ السلام کی طرح بت شکن بنتا ہے کہ آپ اس نئی تہذیب کے بتوں کو توڑنے والے پاش کرنے والے ہیں، تو پھر ہی اللہ کریم ایسا گلستان پیدا کر سکتے ہیں
کہ جو کہ ان ویسٹرن سویلائزیشن کے مقابلے میں آپ کو ٹھنڈک بخش سکے۔ تو یہ کانٹیکسٹ تھا اس شعر کا کہ ویسٹرن سویلائزیشن یا عہد نو کی بات ہو رہی تھی کہ وہ کس طرح مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ اگر آپ اس جواب شکوہ کا مزید کانٹیکسٹ، مزید پچھلے بندوں کو پڑھیں گے، کہیں پہ توحید کی بات ہے، کہیں پہ نبی علیہ السلام سے محبت کی بات ہے، کہیں پر خلافت کی بات ہو رہی ہے، کہیں پر ابراہیم کی نسبت سے آزری کی بات ہو رہی ہے کہ ابراہیم کی بجائے ہم لوگ آج آزری کے اوپر ہیں، یعنی جو آزر تھا، جو بت بنانے والا یا بت پرست تھا، اس کی ہم سنت پہ چل رہے ہیں نبی علیہ السلام کو چھوڑ کے یا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو چھوڑ کر۔ کہیں پہ روح بلالی کی بات تھی، کہیں پہ تلقین غزالی کی بات تھی، کہیں پہ مسلمانوں کو حیدری فقر کا بتایا جا رہا تھا، کہیں پہ مسلمانوں کو تارک قرآن ہونے کے اوپر ان کو ذلت اور رسوائی کا بتایا جا رہا تھا۔ تو جناب مرزا صاحب کو یہ کچھ بھی نظر نہیں آیا اس کے اندر، صرف وہ ایک سر پاؤں کاٹ کر ایک مصرع پڑھ کر اس کو تان کا نشانہ بنا کر کاٹا گیا اور کہا گیا ایسا ہو نہیں سکتا۔ تو آج ہم نے آپ کو یہ بتا دیا کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ جب آپ کسی کے شعر کو کاٹیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کو اس طرح کی ذلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے کہ وہ شعر اپنے معنی میں ابو مسلم خولانی، ٹھیک ہے، عبداللہ بن ثعب کی شکل میں بھی سچ ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہ حضرت عمر نے بھی ان پہ رشک کیا اور ان سے ملاقات کی اور انہیں حضرت ابوبکر سے بھی ملایا کہ ابراہیم علیہ السلام کی طرح ان کے اوپر بھی آگ جو ہے وہ گلستان بن کے ٹھنڈی ہو گئی۔ اور اسی طریقے سے اسی شعر کے کانٹیکسٹ میں بھی ہم نے آپ کو بتا دیا کہ اس کا کانٹیکسٹ یہ تھا کہ عہد نو یا نئی تہذیب کے آگے بند باندھنے کے لیے ابراہیم جیسے ایمان کی ضرورت ہے، پھر ہی ہم اس عہد نو یا اس ویسٹرن سویلائزیشن کی آگ سے بچ سکیں گے۔ کانٹیکسٹ یہ تھا، حقیقت یہ تھی، کرامات کا مسئلہ یہ تھا، ہم نے سارا اس کو ایکسپلین کر دیا۔ اللہ کریم سے دعا ہے ہمیں حق بات کو تسلیم کرنے والا بنائے اور ڈھٹائی سے محفوظ فرمائے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔